السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ حضرات کے سامنے یہ اطلاع لے کر حاضر ہوا ہوں کہ الحمدللہ ہمارے یہاں سے نکلنے والا رسالہ اہل السنہ، آپ تمام حضرات جانتے ہیں کہ یہ رسالہ کافی عرصے سے ہمارے یہاں سے نکل رہا ہے، لیکن اس کرونا کی آمد پر اور پھر لاک ڈاؤن کی وجہ سے یہ سلسلہ موقوف ہو گیا تھا اور اس رسالے کی پرنٹنگ طباعت موقوف تھی. لیکن الحمدللہ اس نئے سال کی شروعات کے ساتھ اس کی پرنٹنگ بھی شروع ہو چکی ہے اور یہ لاک ڈاؤن کے بعد یہ پہلا سلسلہ ہے، پہلا شمارہ ہے جو پرنٹ ہوا ہے، اور انشاءاللہ یہ آگے پہلے کی طرح سے پرنٹ ہوتا رہے گا. تو جو حضرات بھی اس رسالے کے خریدار ہیں، سے جڑے ہیں، تو ان حضرات کی خدمت میں یہ اطلاع ہے کہ انشاءاللہ اس ماہ سے آپ کو یہ رسالہ ہر منتھ ملتا رہے گا، آپ کے ایڈریس پر پہنچتا رہے گا اور یہ آپ کو ملتا رہے گا. اور جن بھائی کو یہ رسالہ نہ پہنچے، نہ مل سکے اور وہ انہوں نے اس کو سبسکرائب کیا ہے، وہ ہمارے پتے پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ ہم ان کی شکایت پر غور کریں گے. دوسری گزارش اہل علم حضرات سے ہے کہ آپ حضرات اپنے قیمتی مقالات، اپنی تجاویز، اپنی آرا ہمیں بھیج سکتے ہیں، خاص طور سے جو تحقیقی مقالات ہیں، فقہی مقالات ہیں، تو یہ مقالات اگر آپ چاہیں تو ہمیں ارسال کر سکتے ہیں اور اس طرح سے اس رسالے میں انشاءاللہ ہم اس کی اشاعت کریں گے، اس طرح سے آپ کے قیمتی مضامین محفوظ ہو جائیں گے. اس کے علاوہ ہم الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہندوستان کی بہت ساری مساجد، بہت سارے مدارس، بہت سارے اداروں کو یہ اہل السنہ مفت میں ارسال کرتے ہیں، بھیجتے ہیں. کہیں پر کوئی لائبریری ہے یا کہیں ایسے لوگ ہیں جو اس کے خریدار نہیں بن سکتے ہیں، کوئی مسئلہ ہے، تو ہم ان کو فری میں بھیجتے ہیں اور اس کے لیے ہمارے کچھ احباب اس کے لیے تعاون کرتے ہیں. تو اگر کہیں پر بھی ضرورت محسوس ہو کسی کو، کچھ لوگ ایسے ثقہ لوگ اور ایسے مسلم لوگ ہم سے رابطہ کریں اور بتائیں کہ یہاں پہ بھی یہ رسالہ آنا چاہیے، اس کا پتہ ہم کو دیں، تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ وہاں پہ بھی یہ رسالہ جاری کر دیں جو ہر مہینہ پہنچتا رہے گا. اسی طرح سے کچھ حضرات اگر چاہتے ہیں اس میں حصہ لینا، کہ چونکہ یہ رسالہ بہت ساری جگہوں پر فری میں جاتا ہے، بہت ساری مساجد میں، مدارس میں، بہت سارے اداروں میں، بہت ساری لائبریری میں ہم اسے فری میں بھیجتے ہیں، تو اس مد میں اگر کوئی بھائی تعاون کرنا چاہیں اور یہ پیشکش کرنا چاہیں کہ ہماری طرف سے یہاں پہ آپ جاری کرا دیں، تو آپ بھی رابطہ کر سکتے ہیں. آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ اس رسالے کو پڑھیے، دوسروں تک پہنچائیے، اس سے استفادہ کیجیے اور اس راہ میں جتنا ہو سکے ہمارا ساتھ دیجیے، ہمارا تعاون کیجیے. اللہ رب العالمین ہم سب کی محنتوں کو قبول فرمائے. آمین. وجزاکم اللہ خیرا.